Thank you.
قلم کھچوائی تبریز نے کیوں بلا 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 دار پر چڑھ کے منصور نے کیا کہا دار پر چڑھ کے منصور نے کیا کہا Allah, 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 All
ہر ایک لبر کے تیری حمد و ثنا ہر سوز میں ہر ساتھ میں کرتے کرم ہوا
करते करम को करते पै गईया यारो चाहता हुजूर दिया
بھائی اسکر نگاہ صاحب کا ماشاء اللہ مدینہ شریف کل جا چکا ہے. دعا ہے اسوڑے مرشد کا صدقہ جنہیں اتنے سارے ہیں بیٹھے سب کی حاضری مدینہ مکہ سماعت فرماؤ. ہتھ لامل شڑی Oh, my God.
Yeah.
ਹਾਕਮ ਦੀ ਹਸਰਤ ਕੀ ਕਰਨੀ।